गुलिस्तान के फेसबुक लाइव पेज में आपका खैर मकदम है और मैं हूं आपके साथ जमशेद मलिक। राजौरी की डेवलपमेंट को लेके बात करेंगे। आज हमारे साथ हैं म्युनिसिपल काउंसिल के चेयरमैन मोहम्मद आरिफ साहब। इनसे जानेंगे क्योंकि बहुत सारे प्रोजेक्ट इन्होंने राजौरी के अंदर मुकम्मल किए और कुछ प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो शुरू भी नहीं हो पाए, जिनमें एक मेन प्रोजेक्ट था हमारे लिए मल्टी कार पार्किंग स्टोरेज, जो ओल्ड बस स्टैंड पे बनना था, जिसका टेंडर भी हो, उसके बावजूद भी वो काम शुरू नहीं हो पाया। क्यों नहीं शुरू हो पाया, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ एडवोकेट मोहम्मद आरिफ साहब, चेयरमैन म्युनिसिपल काउंसिल राजौरी हैं। अरसा खैर मकदम है आपका। अरसा, बहुत सारे प्रोजेक्ट राजौरी के अंदर म्यूनसिपैलिटी ने कई बड़े काम किए, म्यूनसिपैलिटी ने राजौरी के अंदर जो मुकम्मल हुए, मगर एक ऐसा काम था राजौरी के अंदर जिससे शायद राजौरी के लोगों को बहुत राहत मिलनी थी। वो ओल्ड बस स्टैंड पे मल्टी कार पार्किंग स्टोरेज बननी थी। क्यों नहीं शुरू हो पाया उसका काम से? इसका हमें भी बेहद अफसोस है कि राजौरी टाउन के पास कार पार्किंग की कोई जगह नहीं है। और हमारी ये कोशिश थी कि आज जब हम काउंसिल में हैं तो राजौरी अपने इस सिटी के लिए कार पार्किंग का बंदोबस्त करें। और यही वो टाउन था पुराना जिसमें म्यूनसिपैलिटी का ऑफिस भी है और इसी इलाके को सबसे ज़्यादा जो है वो कार पार्किंग की रिक्वायरमेंट है। अनफॉर्चुनेट पार्ट हमारा ये रहा है कि पैसा भी हमारे पास आ गया, टेंडर भी लग गया। अलाटमेंट होने के बाद सारी फॉर्मेलिटीज़ के बाद जब हम काम स्टार्ट करने गए वहाँ पे, तो वहाँ पे उस काम को पोलिटिसाइज किया गया और मेरे ख्याल में उससे शहर का नुकसान हो गया है। आज भी हम जब देखते हैं कि अपने हमारे बाजार के अंदर कारोबार में काफ़ी गिरावट है, तो मेरे ख्याल में ये गिरावट इस वजह से है कि जब हमारे पास कार पार्किंग की जगह ही नहीं है, तो जितना भी कस्टमर्स है आजकल, वो जब अपनी गाड़ी लेके सिटी के अंदर आता है तो उसको गाड़ी को स्टे करने के लिए कोई लोकेशन ही नहीं है। मैं उस वक्त जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन रही, आज की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, उनके साथ भी हमने बारहा बार इस मसले को उठाया, डिपकॉम साहब के भी नोटिस में लाया। इनफैक्ट गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ के सामने भी हमने ये सारी चीज़ रखी। हमारी ये कोशिश थी, देखो जब आप पूरे शहर के लिए काम कर रहे हो, आपको पूरे सिटी के लिए जब काम करना है, तो अगर वहाँ पे हम 1% या 2% लोगों की वजह से अपने प्रोजेक्ट को डिरेल करना शुरू करेंगे, तो मैं ये समझूंगा कि उससे हमने अपने इस शहर के साथ ज्यादती की है। 8.5 लाख लोगों का राजौरी है और बाहर से भी हमारे पास बहुत सारे लोग आते हैं, चाहे वो मुगल रोड की वजह से आए, पुंछ की वजह से आए, या हमारी जितनी भी यात्रा करने के लिए बाहर से जो यात्री जाते हैं। तो उस हिसाब से मैं ये समझता था कि अगर कुछ चंद लोग, चाहे वो हमारे इस प्रोजेक्ट को जिस भी एंगल से वो पॉलिटिसाइज कर रहे थे, रजिस्ट कर रहे थे, तो हमें ये समझना चाहिए था कि भाई ये काम शुरू होना चाहिए। और भला इस राजौरी का उसी काम के शुरू होने में था। हम ये जानते थे कि राजौरी को कार पार्किंग की जरूरत है। हमने ये चीज जानी कि भाई जगह जगह जहां पे लोग जब गाड़ियां लेके सुबह अपने कामकाज के लिए निकलते हैं, बाजार में आते हैं, तो किसी भी आदमी को, ना बाजार वाले को ना बाहर वाले को, यहां पे जगह नहीं मिलती है कि गाड़ी को पार्क करे। आज जब हमने प्रोजेक्ट लाया लेकिन वो एग्जीक्यूट जब नहीं हुआ, तो मैं समझता हूं इसमें काउंसिल का कोई कसूर नहीं है। काउंसिल ने अपने पार्ट का जो काम था वो किया। अब जो एग्जीक्यूट करवाना था, वो जिनको करवाना चाहिए था, उनकी तरफ से अगर कोई इसमें मैं समझता हूं कि नरमी रही है, तो उससे राजौरी का नुकसान हुआ है। कई जगहों पे हमारे इसी वजह से, इन्हीं प्रोजेक्टों की वजह से कई जगहों पे हमारी जो है वो रिलेशंस बिगड़े। कारण ये था, ये हमसे चाहते थे ये लगे, और कुछ चंद अनासर ये चाहते थे कि ये यहां ना लगे। और मैं आपके माध्यम से एक बार फिर ये कहूंगा कि आज भी हमें ये सोचना चाहिए कि राजौरी एक ऐसा इलाका जहां पे 16.5 करोड़ का कार पार्किंग का मल्टी स्टोरी प्रोजेक्ट था, वो यहां पे लगना चाहिए, यहां से जाना नहीं चाहिए था। 2021 का प्रोजेक्ट है, अगर ये तब चला होता, आज हम उसकी कंप्लीशंस पे होते। और जो चीजें उस वक्त फैलाई गई, हमने उसके बाद स्टेक होल्डर के साथ हम बैठे डाक बंगलों के अंदर, कॉन्फ्रेंस हॉल में, और कई बार डीसी ऑफिस के अंदर भी हमने अपनी तरफ से ये कोशिश की कि हम उन लोगों को समझा पाए। लेकिन मैं ये समझता हूं कि कहीं ना कहीं इसमें वो इनासिर जो राजौरी का भला नहीं चाहते, वो कामयाब हुए हैं, और बहुत बड़ी सोसाइटी जो ये चाहती थी कि ये काम हो, उनका नुकसान हुआ है। साहब, जिस तरह हमने देखा कि अगर पार्किंग के आप कह रहे कुछ अनासर थे, ऐसे लोगों को सामने क्यों नहीं लाया गया? और कौन लोग थे वो? क्या वो सियासी फायदा उठाने के कारण क्यों राजौरी का नुकसान हुआ? क्योंकि आज भी राजौरी के अंदर पार्किंग की इतनी किल्लत है कि हर सड़क पर दोनों तरफ गाड़ियां खड़ी करनी पड़ती हैं। बड़ा कदम जरूर था म्यूनसिपैलिटी की, क्योंकि सब तरफ से यह सराहना की जा रही थी म्यूनसिपैलिटी ने। उन लोगों को सामने लाना चाहिए था, लोगों के जो इसके खिलाफ थे, अगर जिनने इसको काम आगे नहीं होने दिया। और क्या फायदा था उन लोगों को इससे? देखो, मैं जनरली बताऊं कि उनको भी ये पता है, जिन लोगों ने इसको एक्सप्लॉइट किया, उनको भी ये पता है कि इसमें ना उनका भला है, ना जिन लोगों को वो एक्सप्लॉइट कर रहे थे, ना उनका भला है।
جو ایک متھ کریٹ کیا گیا اس وقت کہ اس پارکنگ کی یہاں بننے سے بس اسٹینڈ ختم ہو جائے گا, یا پارکنگ جب آئے گی تو جو وہاں پہ کاروبار کر رہے کاروباری دکاندار ہیں وہ سفر ہو جائیں گے. ہم نے ان کو یہ کہا تھا کہ ہم اس کو پارٹ وائز کرتے ہیں. مان لو ہم ایک پارٹ پہ کر رہے ہیں اور دوسرے پارٹ پہ کام چلتا رہے گا, جب وہ پارٹ ہمارا تیار ہو جائے گا تو ہم دوسرا پارٹ جو بچ رہا ہوگا وہاں پہ کریں گے. اور جہاں تک آپ نے بات کی کہ ان لوگوں کو آپ سامنے کیوں نہیں لاتے ہو, کس سے وہ چھپے ہوئے ہیں, کیونکہ وہ لوگ اپنے مفاد کے لیے کام کرتے ہیں. گئے سالوں سے آج تک انہوں نے جتنی بھی پالیٹکس یہاں پہ کی ہے اس کا کیٹیگریکلی جو میننگ تھا وہ یہ تھا کہ اپنے آپ کو زندہ کیسے رکھنا ہے. جب آپ کچھ کر نہ پاؤ, جو ہو رہا ہے تو اس کو جا کے آپ ایکسپلائٹ کرو. اور پھر یہ ساری چیزیں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارا یہ تھا کہ جیسے ہم نے میونسپلٹی کا جو وہاں پہ ہم نے آفس بنایا ہے وہاں پہ بھی ایکسپلائٹیشن ہوا کہ بھائی دکانیں تو یہ لے لیں گے, بنائیں گے نہیں. میونسپلٹی 10 سال 15 سال ان کے پروجیکٹ کھڑے رہیں گے, آج تک کوئی کام جو پروجیکٹ گورنمنٹ کا شروع ہوتا ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا. تو جب ہم نے 6 مہینے کا ان کو ٹائم دیا تھا, 6 مہینے کے اندر ہی ہم نے شاپس بنا کے ان کے حوالے کی اور بڑھیا طریقے سے بنائی. آج وہ سارے لوگ خوش ہیں. اس پروجیکٹ کا بھی یہی ہونا تھا. جب وہ وہاں پہ نہیں ہوا تو اس کے بعد ہم نے دوبارہ کہا, ایڈمنسٹریشن سے کہا, جتنے بھی یہاں پہ ہماری سوسائٹی کے سماج کے جو ذمہ وار لوگ تھے ان سے بھی کہا کہ آپ ضروری نہیں کہ اس کو بس اسٹینڈ پہ ہی بناؤ, کوئی الٹرنیٹ لوکیشن دیکھ لو, اس کو جہاں پہ فیزیبل لگتا ہے آپ کو یہ پروجیکٹ وہاں پہ اس کو ایگزیکیوٹ کرواؤ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہم ایک چیز رجوری کے لیے لاتے ہیں, ہسٹری میں کہتا ہوں تاریخ کا یہ پہلا موقع تھا کہ رجوری سے ایک پروجیکٹ یہاں پہ کار پارکنگ کے لیے جاتا ہے اور اس کو اپروول ملتا ہے. آج تک یہ چیز یہاں سے پروجیکٹ ہی نہیں کی گئی ہے, اور یہ تبھی یہ وجہ رہی کہ جو سڑکوں کے دونوں سائڈ پہ گاڑیاں لگی ہوئی ہیں, اور آئے دن آپ دیکھتے ہو آج ہماری جو لڑکیاں ہیں, فیمیلز ہیں, وہ بھی گاڑیاں ڈرائیو کرتی ہیں. میلز اتنے پریشان ہیں تو فیمیلز کہاں جائیں گی؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ سوسائٹی اس میں یہ فیصلہ کرے کہ کیا یہ پروجیکٹ ہمارا اس شہر کے لیے, سماج کے لیے ٹھیک نہیں تھا. اگر ٹھیک تھا تو پھر اس کو جن لوگوں نے یہ پولیٹیسائز کیا ہے اور جن لوگوں نے اس پروجیکٹ کو ایگزیکیوٹ ہونے میں رکاوٹ پیدا کی ہے, ان کے اس میں بیہائنڈ دا سین کیا انٹرسٹ ہے. اور جو بھی لوگ وہاں پہ اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہے تھے, انفارچونیٹ پارٹ یہ ہے کہ وہ لوگ, آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ ان لوگوں کو صرف اس کام کے لیے ایکسپلائٹ کیا گیا تھا. ان بچاروں کے اندر اتنی چیز نہیں تھی, نہ ان کو یہ پتا ہے کہ یہ کیا بن رہا ہے اور اس کے کیا فائدے ہیں اور اس کے کیا نقصان ہے. یہ تو ان لوگوں کو یوز کیا گیا ہے, اور جو یوز کرنے والے لوگ تھے وہ پولیٹیکل لوگ ہیں. شاید ان کو یہ چیز اس وقت سرکار کی یہ پروجیکٹ یہاں پہ اس وقت لگنا ان کو سیوٹ نہیں کرتا تھا, اور یہی ایک ریزن تھا کہ انہوں نے اس کی مخالفت کی ہے. چھوٹے چھوٹے 2 سوال میرے اور رہیں گے آپ سے سر. میونسپلٹی نے اپنی پاور کیوں نہیں استعمال کی؟ کیونکہ ساری پراپرٹی جتنی بھی تھی وہ بس اسٹینڈ کی میکسیمم میونسپلٹی کی اپنی پراپرٹی ہے, اس کے باوجود میونسپلٹی نے اس کو قانونی طور پر کیوں نہیں پاور استعمال کی؟ ہمیں میونسپلٹی کو سپورٹ نہیں ملی, جو ہمیں ایڈمنسٹریشنز کی اور سرکار کی سپورٹ درکار تھی وہ نہیں ملی. اسی لیے میونسپلٹی نے جہاں کے وہاں پہ کوئی مین ہینڈلنگ یا وہاں پہ خود لڑنے کی جو ہے وہ فزیکل مین ہینڈلنگ کی کوئی میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ ہم نہیں گئے. جب ہمیں لگا کہ ہمیں سپورٹ نہیں مل رہی ہے تو ہماری مجبوری بن گئی کہ ہم نے پھر اس کو کاؤنسلنگ کے ذریعے کرنا شروع کیا. جب کاؤنسلنگ سے بھی یہ نہیں ہوا تو پھر الٹیمیٹلی یہ پروجیکٹ جو ہے وہ آج تک ہولڈ آن ہی ہے. ایک آخری سوال آپ سے, کیا یہ پروجیکٹ اب دوبارہ شروع ہو سکتا ہے کہ انقلاب سنی ہوئی؟ دیکھو ابھی تک کا میں بتاؤں کہ اس سال جو گئے مارچ میں یہ پروجیکٹ ڈراپ ہوا ہے, لیکن ابھی تک اس کی الاٹمنٹ جو ہے وہ الائیو ہے, کیونکہ پروجیکٹ یہ ہے, یہ ٹینڈر لگنے کے بعد الاٹڈ ہے اور کانٹریکٹرز نے اس میں اپنے CDRs وغیرہ ساری چیزیں فائل کی ہوئی ہیں. دوبارہ اگر ہم چاہیں, ہماری ایڈمنسٹریشن چاہے ہمیں کوآپریٹ کرے, ہماری سوسائٹی ہمیں کوآپریٹ کرے, رجوری اگر اس چیز کو سمجھتا ہے کہ اس کی ضرورت ہے تو یہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. اور میں آپ کو کہوں کہ دیر سویر اگر آپ نے اس رجوری کے بازار کو بچانا ہے تو اس پروجیکٹ کو, کار پارکنگز کے پروجیکٹس کو جگہ جگہ پہ, چاہے وہ جواہر نگر کا پورشن ہو, چاہے وہ یہ مین بازار کا پورشن ہو, چاہے وہ کھیورا کا پورشن ہو, چاہے وہ گجر منڈی کا پورشن ہو, آپ کو کار پارکنگز لانی پڑے گی, اور تبھی جا کے یہاں کے کاروباریوں کو اور بازاریوں کو اور یہاں کے سٹیزنز کو یہ فیسلٹی ہم دے پائیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک بات میں اس کے ساتھ اور جوڑ دیتا ہوں کہ کاؤنسلز یہ چاہتی ہے کہ یہ پروجیکٹ آج ہی سٹارٹ ہو, لیکن جو باقی ہمارے جو اس کے ساتھ ہمیں جن کی کوآپریشنز کی ہمیں ضرورت ہے ان کا چاہنا جب تک نہیں ہوگا تو ہم نہیں کر پائیں گے. بہت بہت شکریہ سر.
بالکل یہ ہمارے ساتھ محمد عارف صاحب تھے چیئرمین میونسپل کونسل راجوری. مگر بڑی بات یہی بار بار کیونکہ راجوری کے اندر ایک عرصہ سے کار پارکنگ کی قلت کی وجہ سے لوگوں کو کئی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا, جس کے چلتے میونسپل کونسل راجوری نے ایک بڑا پروجیکٹ راجوری کے لیے لایا جس سے لوگ کار پارکنگ کے مسائل بھی حل ہو جاتے اور خاص کر کے مارکیٹ کے بزنس میں بھی کافی اضافہ ہوتا. مگر جس طرح ان کی طرف سے کہا گیا کہ کچھ لوگوں نے اپنے مفاد کے لیے لوگوں کو استعمال کیا جس کے کارن وہ آج تک نہیں بن پایا, جس سے یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ راجوری کے اندر ایک بڑا پروجیکٹ تھا جو کہ سیاست کی بلی چڑھا ہوا. حالانکہ اس سے پہلے بھی راجوری کے اندر ایک بڑا پروجیکٹ ہے جو سیاست کی بلی چڑھا, وہ تھا منی سیکریٹریٹ راجوری کا, جس پر 1.25 کروڑ روپے کے قریب پیسہ خرچ کرنے کے بعد آج تک وہ پروجیکٹ دوبارہ کام اس کا شروع نہیں ہو پایا. مگر اسی طرح بدقسمتی یہ ہے کہ راجوری کے اندر جو ایک ملٹی پارکنگ کمپلیکس بننا تھا وہ بھی آج تک شروع نہیں ہو پایا. میرے ساتھی راہل سودن کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.